व्यूअर्स वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जी माही ने आज पट्टी उतारी हुई है ज़बरदस्ती, तो अभी मैं इसको लगाने लगी थी, फिर मैंने कहा कि रात होगी चलो सो जाएगी। तो ये भी आप लोगों के साथ हलवाई करती है। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इस बातों में देखिए, अम्मी से भी बात करो। अम्मी से भी बात करो जी। वो कह रही मेरी अम्मी से भी बात करो और मामा से भी बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह पाक आपको हमें आने वाली तमाम तकलीफ़ों से दूर रखे, हमारी घरों को अल्लाह ताला बुरी नज़रों से बचा के रखे, और जिन घरों को अल्लाह ताला ने आबाद किया उन्हें शादो आबाद रखे, हर परेशानी से हर दुख तकलीफ़ से हमें दूर रखे, आमीन सुमा आमीन। तो इसी बात के साथ हम अपनी बातों का आगाज़ करते हैं। तो कुछ बातें माही की मामा आपसे करेगी, फिर कुछ बातें मैं करूँगी। जी जैसे कि हम लोग कह रहे थे कि गुफार भाई का जो है लाहौर आए थे, और मैंने जैसे कि आपको बताया भी था, और जैसे उन्होंने वीडियो भी लगाई थी कि वो किस मामले में, किस सिलसिले में लाहौर आए थे और क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। और यही हम लोग बात कर रहे थे कि जो भी है वो मामला इंशाल्लाह जल्द अज जल्द सामने आ जाएगा। और जो मैंने तब भी बात की थी कि जो ये मामला तुम्हें ये जो रिकॉर्डिंग करा था उस टाइम वो फ़ौरन पहुंच जाता तो ये मामला होने नहीं थे। और जबकि वो ख़ुद जैसे कि मज़े ले रहा था, चस्के ले रहा था, और उसको मतलब गफ़ार भाई को इस चीज़ की सज़ा मिली कि वो उनका घर बचाना चाह रहे थे और उल्टा उनके घर में लड़ाई पड़ गई। ऐसे ही होता है। और बस इसी बात पे यही हम लोग कह सकते हैं कि आजकल जो है ना भलाई का ज़माना नहीं है किसी को। आजकल का ऐसा ज़माना जा रहा है कि जो इंसान जो कुछ गलत भी कर रहा है ना उसको कहने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कहेंगे वो आपके गले में लड़ाई पड़ वही तो उसकी जाएगी। बीवी भी यही बात कर रही थी कि छोड़ दो इस चीज़ के। क्योंकि वो पहले बात कर चुकी थी, जैसे कि वो बता रहे हैं कि ना वीडियो में भी है और आवाज़ भी साफ आ रही है कि वो कह रही है कि तुम छोड़ दो इस बात को, छोड़ दो। क्योंकि वो पहले बात कर चुकी थी कि इस तरह बात है, तो वो उनके साथ भी लड़ा था उनका जो देवर था कि इस तरह के बात हुई तो फिर मेरे से बुरा कोई भी नहीं होगा, मैं तुम लोगों पे ही उल्टा इल्ज़ाम लगा दूंगा और अपने मियाँ से भी कह देना कि ये रिकॉर्डिंग की और इस तरह की कोई बात सामने किसी के ना करे, नहीं तो मेरे से बुरा कोई भी नहीं होगा। और जैसे कि मुझे तो आज ही पता चला है कि जी वो कहते हैं ढक्कन डॉक्टर है, कि वो मुझे लगता है कंपाउंडर टाइप है, वो ड्रिप वगैरह लगता है इंजेक्शन वगैरह लगाता है, तो वो कंपाउंडर वगैरह होगा ना किसी जगह पे। साथ होते हैं। बिल्कुल, तो वो तो इंजेक्शन वगैरह लगा लेता होगा। क्योंकि उस दिन भी मैं देख रही थी तो वाकई मैंने कहा शायद मुझे शक पड़ा कि अम्मा जी को इंजेक्शन लगाने के लिए वही गया था अलीवीर के साथ, तो इसीलिए तो उन्होंने उसको बनाया हुआ है। और उसको पता नहीं कि उसके घर में कौन पड़ गया कौन नहीं पड़ गया, उसके घर में क्या हो रही क्या नहीं हो रही। तो जब हम लोगों ने रिकॉर्डिंगें सुनी है तो हम लोग तो मतलब बहुत ही ज़्यादा हैरान हुए पता तो हैं। हमें काफ़ी देर से था, लेकिन ये कि हम लोग यही कह रहे थे कि सबूत दिखाएंगे। जब तक सबूत ना हो तो बंदा बात नहीं करता। बात यही है कि वो भाई का घर बचा रहा था, उसको ये नहीं पता था कि इन लोगों उसके ने अपने घर में पड़ जाएगी। तो बस वो एकदम वो परेशान हो गया। वो अपने घर की भी तरफ देख रहा था कि क्या बनेगा क्या नहीं। और वाकई वो हौसले वाला बंदा है, जिस तरह हम किसी और चैनल पे भी सुन रहे थे कि जिस तरह इन्होंने उसको जलील किया है, उसको मतलब कि यूट्यूब पे सोशल मीडिया पे उसके मतलब पर खच्चे उड़ाने वाली बात है। हर बंदा उसको कि जलील एक कर तो रहा था। चलो उन्होंने सुन ली उधर वीडियो और रिकॉर्डिंग कर ली, चलो अपने हद तक रखो, फिर उसको जलील करने के लिए मीडिया पे चढ़ा दिया, मतलब सोशल मीडिया पे चढ़ा दिया वही ना, वीडियो हमें को। लोग ज्यादा लोग कह रहे थे मतलब आप किसी इनका साथ ना दें, ये करें वो हमें कुछ करें। लोग ये कह रहे थे, और एक बंदे ने हमारे खिलाफ ये भी वीडियो बनाई कि उसने इनको शॉर्ट आउट दिया या मिला और ये उसके खिलाफ खड़े। हम उसके खिलाफ नहीं खड़े हुए थे। हम सिर्फ यही पूछना चाह रहे थे और उनको पता है कि हम लोग उनसे क्या पूछना चाह रहे थे। जी। कि हर इंसान का बात करने का अपना तरीका होता है और किसी को किसी पे नहीं करना चाहिए कि हम लोग उनके खिलाफ थे या नहीं थे। ये उनको भी पता है कि हम उनके खिलाफ थे और हम बात और क्या इसलिए कर रहे थे कि जो बीच की सच्चाई है वो बिल्कुल सामने आए, उनके घर में ना पड़े बात। तो वही तो हम ये कि सबसे पहले हम ही उनको मिलने गए थे, इसलिए हम उन्हें कह रहे थे कि जो भी बात है अपने घर की बात समेटो, और जो सच्चाई जिस वजह से तुम्हारा घर खराब हुआ हमें है। कुछ कुछ तभी पता चल गया था कुछ बातों का, इसीलिए हम लोग कह रहे थे कि कुछ ना कुछ सामने आए। क्योंकि या तो आपकी बीवी खराब होगी तो आप उसको
اس حد تک پہنچے گے، یا پھر کوئی ایسا مسئلہ ہوا جس میں وہ جذباتی ہو گیا، تو یا تو پھر اپنی ماں کے لیے بندہ جذباتی ہو، یا بہن کے لیے، یہ سب وہ بھاوج کے لیے یا اپنے بھائی کے گھر کے لیے ہوا ہے، تو ایسے ہی کوئی معاملات ہوتے ہیں نا، بالکل ایسے تو نہیں طلاق تک بات پہنچ جاتی۔ لیکن میں ان لوگوں کی بے شرمی پہ حیران ہوں کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود انہوں نے اس کو ذلیل کیا، خوار کیا، ویڈیو چڑھا دی، کہ تم ویسے ہی بیٹھ کے سمیٹ لیتے، بالکل اپنے گھر کی عزتوں کو تو بچا لو۔ یہ بھی اس لینے کا طریقہ ہے کہ اپنے گھر کی عورتوں کو تم لوگوں نے ذلیل کر دیا، ان کو راستے پہ لے آئے ہو، اور وہ تو آگے جب ہم آپ کو ثبوت دکھائیں گے، ریکارڈنگیں سنائیں گے، جس طرح ریکارڈنگیں ہمارے پاس آ چکی ہیں، ثبوت بھی آ گئے ہیں، سارے ہم آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جیسا ہم نے وعدہ کیا تھا۔ بات یہ ہے کہ تم لوگ کسی کے گھر کو آگ لگاتے لگاتے یہ بھی نہ سوچا کہ ہمارے گھر میں آگ لگ جائے گی، تو یہی بات ہے کہ یہ تو آدھے لئیے میں لڑائی پڑ گئی نا۔ بالکل، جو غیرت والے اب ہوں گے، عزت مطلب والے ہوں اپنے گے، گھر کو سنبھالنا چاہیے، جب ایسی چیز کا پتہ چلے تو انسان کو اپنے گھر کو سنبھالنا چاہیے، نہ کہ وہ تو دوسروں وہی کے کر گھروں رہا میں۔ ہے کہ نہ گھر بیٹھ کے بس بیوی جہاں سے مرضی کما کے لے یا جو یہ مرضی کچھ ہو کر گیا لے، اور بس ہم لوگ کھا پی کھا رہے لے، ہیں۔ تو یا لعنت ایسی فریجوں پہ، لعنت ایسی چیزوں پہ، لعنت میں تو کہتی ایسے گھروں پہ جو انسان اپنی بہو بیٹیاں بیویوں کو ذلیل و خوار کر کے یہ تو تو مجھے کمائی کرنے سمجھ لگ نہیں جائے۔ لگ رہی، یہ تو واقعی گاؤں والا وہ حساب ہوگا کہ ایک چودھری اور سارے جتنے بھی ہیں آپ لوگ کے، اور ان کے بیویوں کو دیکھ رہے ہیں، نظریں ڈال رہے ہیں، یہ تو بہت ہی غلط بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا تو کوئی مالک مکان ہو تو ایسے بندے کے گھر کوئی کرائے پہ گھر نہیں لیتا، بالکل اگلے کہتے ہیں نہیں جی یہ تو گندے ہیں، یہ تو لوگوں کی بیٹیوں پہ غلط نظر رکھتے ہیں۔ ہم چاہے شہروں میں رہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے ہمارے ایسے ماحول نہیں ہے، ہم لوگ تو اپنے گھروں میں کسی کو جھانکنے کی اجازت نہیں تو دیتے۔ یہی ہم لوگ کہتے تھے، کافی لوگوں نے کہا یہ گناہ گار ہے، یہ کرے۔ ہم لوگوں نے ایک دو دفعہ ویڈیو میں کہا بھی تھا کہ وہ اپنی پرانی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں، نہیں ایسی تھی، کوئی بھی بات نہیں ہے۔ ہر بندہ تو مسلمان ہے، ہر کیونکہ بندے وہ کو بھی پتہ ہے۔ مسلم ہے، اور انہوں نے پہلے ہی ایک ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ میں الحمدللہ اہل سنت ہوں، اور میں اسی میں کوئی راستہ ڈھونڈوں گا، یا انشاءاللہ میری بات راستہ سنو، مل گیا میری تو بات میں سنو، کروں گا۔ ایک بات میری سنو، اہل سنت ہر فرقہ مسلمان ہے، ہم کسی کو بھی نہیں کہہ سکتے نہیں، کہ پر اہل کافی حدیث لوگوں اہل نے مجھے تشیع۔ کمنٹ یہ کیا ہے کہ جو اہل سنت ہے ان کو اہل سنت کے حساب سے ہاں چلنا چلنا چاہیے۔ چاہیے، جی بالکل چلنا بالکل، چاہیے۔ تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ میں اہل سنت اور اسی حساب سے کوئی راستہ ڈھونڈوں گا، اگر مل گیا تو انشاءاللہ صحیح ہوگا، اگر نہ نہیں۔ بھی ملا پھر بھی میں اپنے اللہ کو اور حاضر کسی ناظر نے مجھے جانتا ہوں۔ یہ بھی کہا تھا کہ آپ لوگوں نے مطلب اسی کو یہ فیک کا مطلب آواز کرنے کا مشورہ دیا، نہیں، یہ اللہ نہ ہمارے کرے۔ سے پہلے ویڈیو بنا چکے تھے، اور انہوں اور نے کہا ایسی تھا کوئی کیا یہ بات نہیں، میری آواز ہے، یہ میری اور اگر آواز ہے ہے، اور اگر ہے تو مجھے بتائیں، کیونکہ وہ یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ یہ کس نے کام کروایا، کس نے نہیں کام اور ڈی کروایا۔ این اے کروا لے سارا کچھ اس نے، تو مطلب وہ اپنا بندہ ڈھونڈ رہے تھے نا کہ کس بندے نے دی ہے ویڈیو، کس نے چڑھائی ہے، تو آٹومیٹکلی سمجھ آ گئی کہ ساتھ بھائی بیٹھا ریکارڈنگ کر رہا تھا نا۔ بالکل، ہر بندہ تو پٹ رہا ہے کہ اگر یہ اچھا انسان ہوتا ہے یا اس کے گھر بچانا چاہتا تو یہ بھاگ کے ان کی تو لڑائی کو آپ ختم لوگ اور کرواتا۔ ہمیں بتائیں کہ ہم لوگ وہ جو ریکارڈنگ ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں کہ نہ کریں، ہاں یہ ہم تو بس کیونکہ ہم لوگ آپ لوگوں کے رائے کے ساتھ ہی چلیں گے، کیونکہ ہمیں خود کو تھوڑی بہت ہے، انسان کو تھوڑی سی شرم ہوتی ہے، جیسے کہ وہ تو نہیں کر رہے، تو ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کی رائے کے ساتھ ہی ہم لوگ چلیں گے، اگر آپ لوگ کہیں گے تو ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ ریکارڈنگ شیئر کریں گے، بالکل کریں گے، اور وہ خود بھی کرے گا جس کے اور گھر کو جس اتنی نے پڑی مطلب ہے۔ دی ہے، ظاہری بات ہے جہاں سے ہمارے پاس آئی ہے، اور مطلب بس اللہ تعالیٰ ہر کسی سب کو کو بس شرم شرم والیاں حیا بیٹیاں دے۔ دے، اور عزت اور غیرت کچھ والے لوگ مرد بھی کہتے ہیں ہوں۔ کہ جی بیٹیوں کی شادی کر دو تو وہ عزت کے ساتھ بیٹھتی ہے، جنہوں نے نہیں بیٹھنا ہوتا وہ شادی کے بعد بھی عزت کے ساتھ نہیں بیٹھتی۔ نہیں بیٹھتی، یہ کبھی بھی عورت کا قصور نہیں ہوتا، اس کا اگر لگام ڈالنے والا ہے، اس کا شوہر ہے، بھائی ہے، باپ ہے، بیٹا، تو کبھی غلط نہیں کرتی۔ جب ان لوگوں نے خود چھوٹ دے دی ہے کہ چلو بھی کمائی کرنی ہے، جیسے بھی کرنی ہے، اب ایک اور ہم دکھائیں گے، مطلب کہ وہ بھی ایسے ہی ہیں پینڈو ہیں، اور ان کے ملین میں ہیں سبسکرائبر، ان کے کیا چل رہا ہے وہ بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اگلی ویڈیو میں یا اس سے اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے کہ وہ ویوز کے لیے کہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ میں تو حیران ہو گئی یوٹیوب پہ یہ کیا چل گیا ہے۔ تو جی آپ مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو بھی ریکارڈنگ ہے وہ شیئر کروں کہ نہ کروں۔ تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، اللہ اللہ حافظ۔ حافظ۔